बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप सब दोस्तों को सालार ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। मार्च 1181 का एक दिन था। काहिरा को पानी फराहम करने वाला नहर अबू मनाजा का बंद तोड़ने का वक्त करीब आ रहा था और शहर के लोग बेताबी से इस लम्हे का इंतज़ार कर रहे थे जब दरियाई नील का टहटा मारता पानी इस नहर में दाखिल होना था। नहर के एक किनारे पर कारी तकबीर पढ़ रहे थे और दूसरे किनारे पर निकारे बज रहे थे, और ये दिन मिस्र और केरला की सालाना अहम तरीन दिन था। मुल्क का हुक्मरान सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी अपनी पूरी जान व जलाल के साथ दरिया नील और इस नहर की संगम पर मौजूद थे। इस बार इनका सामना किसी फौज से नहीं बल्कि कुदरत से था। मिस्र और कहरान इन तमाम ममालिक और खत्तों के लोग जिनका इंहिसार किसी न किसी तरह दरिया नील की फानी पर था, सदियों से हर साल अगस्त और सितंबर के इन दिनों का इंतज़ार करते ताकि ये मालूम किया जा सके कि इस साल दरिया नील में कितना पानी आएगा। फिलिप्स ने अपनी किताब द लाइफ एंड द लेजेंड ऑफ द सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी में उन्होंने बताया कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी मिस्र की इस्माइली फातनी खिलाफत की वज़ीर और फिर 2 साल खिलाफत के इख्तिताम की बात खुद हुक्मरान बने तो सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी ने रियासत का नक्शा ही बदल दिया था। सितंबर सन 1181 में हिलकार बड़ी तादाद में सुल्तान के साथ हाजिर थे। शुरका में कुरान की कारी, उमरा, सिपाही, हलकार और आम हाजिर बड़े हजूम की सूरत में मौजूद थे। इस मौके पर ख़ास तौर पर तैयार की गई खेमों में तंजीमात का इंतहाई तफसीली सिलसिला मुकम्मल किया गया। फिलिप्स लिखते हैं कि इतनी आला तकरीब और फिर ज़ियाफ़तों का सिलसिला सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी के लिए गैर महानूस बात लगती है, लेकिन हमें ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि वो बड़े पैमाने की तकरीबात को नापसंद नहीं करते थे, जैसे कि इनकी एक कज़न की बेटी की खतने की तकरीब से साबित होता है, जिसमें 700 बेर ज़बा और 80 कतार मिठाई तैयार की गई थी और अबू मनाजा नहर का बंद खोलने जाने के मौके पर खुदाई उठाई। लोगों ने इनकी तरफ से इशारा मिलते ही नहर और दरिया को हलाक करने वाले बंद को गिराना शुरू कर दिया। जैसे तमाम गांवों के लोग और सिपाहियों ने बंद को गिरा दिया तो पानी की बहाली के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी अपनी 10 खास सिपाहियों के साथ वापसी अपनी रियासत जा रहा था कि सुल्तान का गुजर एक घने जंगल के बीच से हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी तेज़ी रफ्तार के साथ अपने सिपाहियों के साथ घोड़े पर आ रहा था कि अचानक सुल्तान की नज़र एक गार पर पड़ी और इसको देखकर सुल्तान गुस्से से लाल हो गया कि चेहरे को देखकर सिपाहियों की भी रंग बदल गए। नाज़रीन, वो सोचने लग गए कि आपका सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी ने आखिर ऐसा क्या देख लिया है कि वो इतना ज़्यादा गुस्से हो गया। फिर एक सिपाही ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, ऐसी क्या बात है जो आपको इतना परेशान कर रही है? तो सुल्तान मुअज़्ज़म ने कहा, वो सामने देखो। जब सिपाही ने देखा तो एक सामने गार नज़र आ रहा था। सुल्तान मुअज़्ज़म ने कहा, इसमें एक औरत रीछ को पकड़कर गार के अंदर ले गई और इसका मतलब तो जानते हो। ये सुनकर तमाम सिपाही शर्म से सर झुकाए खड़े हो गए और घोड़े रुक चुके थे और सुल्तान मुअज़्ज़म ने अपने एक सिपाही को हुक्म दिया कि जब ये औरत गार से निकले तो इसे इसका पीछा करना और इसकी घर का पता मालूम कर लेना और सुबह इसको मेरी अदालत में हाजिर करना। जब सुबह हुई तो सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी अदालत में मौजूद था कि सुल्तान के हुक्म पर सिपाही इस औरत को पकड़कर सुल्तान के सामने हाजिर हुआ। सिपाही ने इस औरत को एक ख़ास काली चादर में लिपटा हुआ था, क्योंकि सुल्तान के सामने किसी भी औरत को तंग कपड़ों में हाजिर होने की इजाज़त नहीं थी। सुल्तान मुअज़्ज़म ने इस औरत से सवाल किया कि तुमने वो गलत काम किया जिसकी सज़ा बहुत बड़ी है। वो औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, आखिर मुझसे ऐसा क्या गुनाह सरज़द हुआ कि जिसकी इतनी बड़ी सज़ा है? तो सुल्तान मुअज़्ज़म ने कहा कि मैं सब कुछ अपनी आम गुनाहगार आंखों से देख चुका हूँ। अब आप सच सच बताओ कि कल गार में एक रीछ के साथ अंदर क्या करने गई थी और क्यों गई थी? वो औरत शर्म से सर झुकाए खड़ी हो गई और सुल्तान मुअज़्ज़म ने कहा कि इसमें
اس میں مطلب جان چکا ہوں، لیکن اب بتاؤ کہ اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ کیا تم شادی شدہ نہیں ہو یا تمہارا شوہر مر چکا ہے؟ یہ تمہیں ایسی کیا نوبت آ گئی؟ تو عورت رونے لگی اور کہا کہ سلطان معظم، جس گاؤں کا قاضی بدکار اور غلیظ انسان ہو، اس گاؤں کی عورتیں پر ایسی کام نہیں کرے گی تو اور کیا کریں گے؟ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس عورت سے پوچھا، بتاؤ آخر کیا ہوا؟ ایسی کیا بات ہے جس نے تمہیں اتنے بڑے گناہ کرنے پر مجبور کر دیا؟ تو اس عورت نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو سارا ماجرا سنایا اور کہا کہ سلطان معظم، ایک دن میں اور میرا شوہر بازار سے قیمتی سامان لے کر واپس آ رہے تھے۔ بدقسمتی سے جس راستے سے ہم آ رہے تھے، واپسی پر اسی راستے میں بارش ہونے کی وجہ سے کیچڑ تھا اور ہم جانتے تھے کہ یہاں سے ہمارے گھوڑے نہیں گزر سکتے، لہٰذا ہم نے جنگل کے بیچ والا راستہ اختیار کیا تھا کہ جانے میں اتنا وقت نہیں لگے گا اور ہماری بڑے بھی مشکل میں نہیں پڑیں گے۔ لیکن بدقسمتی سے جب ہم گھنے جنگل کے بیچ میں پہنچے تو چند ڈاکو نے ہم پر حملہ کر دیا اور مزاحمت کرنے پر میرے شوہر کو مار مار کر اس کا برا حال کر دیا، اور اس لڑائی کے دوران ایک ڈاکو کی تلوار میرے شوہر کی نفس پر جا لگی اور وہ نامرد ہو گیا اور وہ بری طرح زخمی ہو گیا۔ کئی مہینوں سے اس کا علاج چل رہا ہے، لیکن وہ ابھی تک چلنے کی قابل نہیں ہوا۔ میں انصاف لینے کے لیے قاضی صاحب کے پاس گئی، کیونکہ وہ ڈاکو عام ڈاکو نہیں، ہمارے علاقے کی مشہور ترین ڈاکو ہے۔ انصاف لینے کے لیے اپنا مقدمہ لے کر گئی تو الٹا قاضی صاحب میرے جسم کو بھیڑ کی طرف دیکھنے لگا۔ مجھے معلوم ہو گیا کہ اگر قاضی صاحب نے انصاف لینا ہے تو پہلے قاضی کی خواہش کو پورا کرنا پڑے گا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی کی نظریں جھک گئی اور سلطان معظم نے اسی وقت ایک سپاہی کو بھیجا اور کہا کہ اس عورت کے گھر جاؤ اور معلوم کرو کہ واقعی عورت سچ کہہ رہی ہے۔ سلطان کا سپاہی چند ہی لمحوں میں وہاں پہنچ گیا اور آ کر سلطان معظم کو کہا کہ اس عورت کی ایک ایک بات درست ہے، اس کی شوہر کی حالت بہت بری ہو چکی ہے اور ایک شاہی حاکم نے بھی اس کا معائنہ کیا، وہ اب بالکل نامرد ہو چکا ہے۔ یہ سن کر سلطان معظم نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور اس گاؤں کی قاضی اور ان ڈاکو کو گھسیٹتے ہوئے میرے پاس حاضر کرو۔ چند گھنٹوں میں سلطان نے دیکھا کہ سپاہی قاضی اور 3 آدمیوں کو گھسیٹتے ہوئے لے کر آ رہے تھے۔ پھر قاضی صاحب کو سلطان کے سامنے حاضر کیا گیا۔ قاضی صاحب نے سلطان معظم کے سامنے اپنے گناہ کا اقرار کر لیا۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ جب تک قاضی کا سر قلم نہیں ہوگا، اس وقت تک اس مقدمے کا فیصلہ میں نہیں کروں گا۔ اس قاضی کا سر قلم کرنے کے بعد سلطان نے اسی قاضی کے سر کو اپنی تلوار کی نوک پر بلند کرتے ہوئے کہا کہ اگر تمہیں زمین کے منصب سے انصاف نہیں ملا تو تم اوپر والے سے انصاف مانگتے یا تو مقدمہ لے کر میرے پاس آ سکتی تھی۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی عدالت سے اللہ کے حکم سے آج تک کوئی بھی حاجت مند بغیر اپنی حاجت پورے کے نہیں گیا؟ تو اس عورت نے کہا، سلطان میں اکیلی تھی اور مجھ میں اتنی ہمت نہ تھی کہ میں کسی کے پاس انصاف لینے کے لیے جاؤں، اور آپ جانتے ہیں کہ ایک نوجوان عورت بغیر شوہر کی کیسے رہ سکتی ہے، اور اس لیے میں یہ گناہ سرزد کرنے پر مجبور ہو گئی۔ لیکن اس میں مجھے یہ شرم نہیں کہ میں نے قاضی کا خواہش پورا کرنے سے بہتر ہے کہ ایک جانور کے ساتھ اپنی ہوش مٹایا جائے کہ قیامت کے دن میں اپنے اللہ کے سامنے کسی غیر مرد کے ساتھ زنا کرنے کی وجہ سے نہیں پکڑ جاؤں گا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس کو کہا کہ یہ جرم بھی بہت بڑا جرم ہے، جس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی، ناانصافی کی، وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا، لہٰذا تمہیں بھی اپنی سزا بھگتنی پڑے گی۔ اور پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے شریعت کے مطابق اس عورت کو سزا دی، اور اس کے بعد سلطان معظم نے حکم دیا کہ میری پوری سلطنت میں یہ پیغام پھیلا دو کہ کوئی بھی عورت
وقت کسی نامحرم مرد کے ساتھ یا کسی بھی جانور کے ساتھ زنا کرتے ہوئے پکڑے گئے تو دونوں کو سرعام سنسار کر دیا جائے گا۔ اور پھر کہتے ہیں کہ سلطان کے اس حکم کے بعد کسی میں اتنی جرأت نہیں تھی کہ کوئی ایسا غلط قدم اٹھا سکے۔ دوستو اگر آپ لوگوں نے میرا ویڈیو کو لائک نہیں کیا، ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر کے، تاکہ اسی طرح تاریخی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتے رہی۔ بہت شکریہ آپ سب دوستوں۔